अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़्दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। दो तरफ़ा दलाली या कमीशन जायज़ है। एक साहिब इल्म की वीडियो देखने का मौका मिला, उस पर मेरे भी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात थे। फिर एक ताजिर दोस्त ने सवाल किया, तो आज इस पर गुफ्तगू करते हैं। साहिब इल्म का वीडियो में फ़रमाना है कि एक तरफ से कमीशन ले सकते हैं आप, ये बड़ी माकूल बात है, और जो प्रॉपर्टी बिज़नेस में हो रहा है उसमें भी वही है, दोनों तरफ से कमीशन, ख़रीदार से भी फ़रोख्त कुनंदा से भी, ये हराम है। मज़ीद कहते हैं कि आप एक मुकदमे में एक साइड से वकील हो सकते हैं, दोनों साइड के वकील आप नहीं हो सकते। या तो आप ख़रीदार के इंटरेस्ट को ज़्यादा से ज़्यादा बचाने की कोशिश करेंगे, इससे ज़्यादा से ज़्यादा फ़ायदा होगा तो आप ख़रीदार से कमीशन ले लें, या आप चाहेंगे कि फ़रोख्त कुनंदा को ज़्यादा से ज़्यादा नफ़ा हो जाए तो आप फ़रोख्त कुनंदा से ले लें, ये वकालत हो जाएगी। वन वे कमीशन जायज़ है, टू वे कमीशन हराम है। और मंतकी तौर पर भी आप देख लीजिए, एक मुकदमे में एक ही वकील दोनों तरफ से नहीं हो सकता, मुद्दई की तरफ से भी और मुद्दा अलैह की तरफ से भी। ये उन साहिब इल्म का बयान है जो कि वीडियो में सामने आया। तो इस पर कुछ तबसरा हम करते हैं। पहली बात और पहला हिस्सा जो हमारे मौजू का है वो ये है कि मुकदमे का जो वकील है और दलाल या कमीशन एजेंट या ब्रोकर, इनमें फ़र्क क्या है। यकीनन कानूनी उर्फ़ में ऐसा नहीं है कि एक मुकदमे में बेक वक्त दोनों तरफ से एक ही वकील हो और वो दोनों से फ़ीस लें। अलबत्ता कारोबारी उर्फ़ में एक सौदे में एक ही दलाल का तसव्वुर मौजूद है, जो ख़रीदार और फ़रोख्त कुनंदा, सेलर और बायर, दोनों से बेक वक्त ब्रोकरी या कमीशन लेता है। इन दोनों सूरतों में फ़र्क क्या होता है, अदालती वकील में और अदालती वकील की जो वकालत होती है उसमें और दलाली में। अदालती वकालत जो है उसमें मुद्दई का मुद्दा अलैह पर दावा होता है, जबकि दलाली में मुद्दई और मुद्दा अलैह नहीं होते, ना दावा ना जवाब दावा, इसमें फ़रोख्त कुनंदा और ख़रीदार होते हैं। अदालती वकालत में अमूमन एक फ़रीक को दूसरे फ़रीक से अपना हक़ लेना होता है, जबकि दलाली में फ़रीक़ैन एक दूसरे से कारोबारी ताल्लुक़ जोड़कर नफ़ा हासिल करते हैं। नंबर 3, अदालती वकालत में इख्तलाफ और झगड़े की नौइयत गहरी होती है, जबकि दलाली में इख्तलाफ की बजाय फ़रीक़ैन की मुवाफ़क़त पेश नज़र होती है। नंबर 4, मुकदमा अदालती वकालत में मुकदमा अदालत में जज या काजी के पास होता है, जबकि दलाली में ना मुकदमा होता है, ना जज, ना अदालत और ना काजी। नंबर 5, अदालती वकालत में दोनों वकीलों ने, फ़रीक़ैन के वकीलों ने फ़ैसला जज से लेना होता है, जबकि दलाली में ब्रोकर ने किसी जज से फ़ैसला नहीं लेना होता। नंबर 6, अदालती वकालत में अमली तौर पर हर फरीक अलहदा वकील मुख्तस करता है और फ़रीक़ैन एक वकील पर मुत्तफ़िक नहीं होते, जबकि दलाली में अमली तौर पर हर फरीक यानी ख़रीदार और जो फ़रोख्त कुनंदा है, सेलर और बायर जो हैं, ये हर फरीक अलहदा ब्रोकर भी मुख्तस करता है और ये सेलर और बायर ये एक ब्रोकर पर भी अक्सर मुत्तफ़िक हो जाते हैं। नंबर 7, अदालती वकालत में वकील का मुखालिफ फ़रीक से बराह रास्त कोई ताल्लुक़ और राब्ता नहीं होता, जबकि दलाली में ब्रोकर का ख़रीदार और फ़रोख्त कुनंदा से बराह रास्त ताल्लुक़ और राब्ता होता है। ये 7 फ़र्क हमने बयान किए, तो इन फ़र्क की बिना पर अदालती वकालत को और दलाली को एक जैसा नहीं कहा जा सकता। तिजारती दलाली में और अदालती वकालत में फ़र्क मौजूद है, तो इसीलिए जब फ़र्क है तो दोनों पर एक ही हुक्म लगाना भी दुरुस्त नहीं है। दूसरा हिस्सा ये है कि इस्लाम में वकील और सिमसार का क्या तस्वुर है। जिस अदालती वकालत का साहिब इल्म ने अपनी वीडियो में तज़किरा किया है, उस अदालती वकालत को शरई वकालत का सिर्फ़ एक हिस्सा कहा जा सकता है। इस्लाम में सिर्फ़ यही वकालत नहीं है, बल्कि शरीयत में या इस्लाम में वकील अपने मुकर्रर करने वाले की तरफ से कर्ज़ वसूल कर सकता है, उसके लिए तोहफ़ा वसूल कर सकता है, सदका और ज़कात वसूल कर सकता है, उसको तकसीम कर सकता है, अपने मुकर्रर करने वाले की तरफ से कुर्बानी कर सकता है। इसी तरह वकील को और भी कई ज़िम्मेदारियाँ दी जा सकती हैं। जब
شرعی طور پر دو طرفہ دلالی کی ممانعت نہیں ہے اور ایک بروکر دونوں فریقین سے طے شدہ کام کے عوض طے شدہ شرائط پر طے شدہ اجرت وصول کر سکتا ہے، تو پھر جب شرعی ممانعت بھی نہیں ہے، فریقین بھی راضی ہیں اور ان تجارتی معاملات میں شریعت کے کسی حکم کی خلاف ورزی بھی نہ ہو، تو پھر اس پر حرام کا حکم لگانا درست نہیں ہے۔ وکیل کی جو تعریف کی جاتی ہے وہ یہ ہے کہ هو الذی یقوم بالتصرفات نیابۃ عن غیرہ باذن منہ، کہ کسی فرد کی اجازت سے اس کی نیابت و نمائندگی کرتے ہوئے اس کے امور کو سر انجام دینے والا وکیل کہلاتا، جبکہ سمسار یا دلال کے حوالے سے جو تعریف کی جاتی ہے کہ وہ یدل المشتری علی السلع و یدل البائع علی الاثمان، اور یوں بھی کہا جاتا ہے کہ یدل البائع علی المشتری او العکس، اور اسی لیے اس کو دلال کہا جاتا ہے۔ تو یہ کہا جا سکتا ہے کہ دلال خریدار کو مال و مصنوعات اور فروخت کنندہ کے بارے میں رہنمائی دیتا ہے، اسی طرح دلال فروخت کنندہ کو مال و مصنوعات اور خریدار کے بارے میں رہنمائی دیتا ہے۔ تو بروکری کا بنیادی تصور بزنس میچ میکنگ کا ہے کہ مطلوبہ صفات کے مال کے گاہک اور خریدار کو آپس میں ملوا دینا۔ اب جو ڈیل کرنی ہے وہ دونوں خود بھی کر سکتے ہیں، ایسی صورت میں جو بروکر ہے وہ صرف بزنس میچ میکنگ کی اجرت لے گا، جبکہ عدالتی وکالت میں اس طرح کا کوئی تصور نہیں ہے۔ تو اس کو بزنس میچ میکر کہا جائے، بروکر کہا جائے، کمیشن ایجنٹ کہا جائے، فیسیلیٹیٹر کہا جائے یا مڈل مین کہا جائے، یہ سب دلال ہی کے مختلف نام ہیں۔ سمسار بھی کہا جا سکتا ہے، اور اگرچہ اس وقت اس زمانے میں دلال کے تصور اور ذمہ داریوں میں کچھ اضافہ ہوا ہے کہ مثلا اس وقت جو اجناس کے اور گرینز کے سودے ہوتے ہیں اس میں نمونے کے مطابق مال کی ترسیل کرنا، اس کی لوڈنگ کرانا اور پھر اس کی رقم کی بروقت ادائیگی کو یقینی بنانا، یہ بھی آج کل بروکر کی ذمہ داریوں میں شامل ہے۔ تیسرا حصہ جو ہے کہ علماء کے فتاوی اس بارے میں کیا ہے۔ سعودی فتویٰ کمیٹی، فتاوی لجنہ دائمہ جو ہے، ان کا فتویٰ یہ ہے کہ دونوں طرف سے بروکری لینا جو ہے وہ درست ہے، اور اس میں جو ان کے سعودی مجلسی فتویٰ جو ہے اس کے جو کبار علماء ہیں ان کی یہی رائے ہے اور ان کے اس پر دستخط ہے۔ اس کے بعد دوسری جو اس بارے میں رائے ہم ذکر کر رہے ہیں، اسلام ویب ایک بہت مستند ویب سائٹ ہے، ان کا بھی یہی فتویٰ ہے۔ تیسری بات یہ کہ الشیخ ڈاکٹر عبدالرشید اظہر رحمہ اللہ مجلس اسلامی پاکستان کے سربراہ تھے، ان کا بھی یہی فتویٰ تھا۔ چوتھی بات یہ کہ اسلام سوال و جواب، یہ بھی ایک مستند ویب سائٹ ہے، ان کا بھی یہی فتویٰ ہے کہ دونوں طرف سے بروکری لینے میں حرج نہیں ہے۔ اور الدکتور یا ڈاکٹر عبد الرحمن ابن صالح العطرم حفظہ اللہ، انہوں نے ایک کتاب لکھی ہے جو اصل میں ان کا پی ایچ ڈی کا مقالہ ہے، جو کہ جامعہ امام محمد بن سعود الاسلامیہ میں پیش ہوا ریاض میں، الوساطہ التجاریہ، جو کہ ہے ہی بروکری اور کمیشن ایجنٹ کے حوالے سے یا جو مڈل مین ہوتا ہے اس کے حوالے سے۔ تو اس میں بھی انہوں نے یہ لکھا ہے کہ دو طرفہ، ایک طرفہ بروکری بھی ہو سکتی ہے اور دو طرفہ بھی جو ہے کمیشن لیا جا سکتا ہے، اس میں حرج کی بات نہیں ہے جب چیز طے ہو جاتی ہے۔ تو اس کے علاوہ بھی کئی علماء کی یہی رائے ہے کہ بروکری یک طرفہ ہو یا دو طرفہ ہو، یک طرفہ ہو یا دو طرفہ، دونوں صورتیں جائز ہیں۔ تو ون وے کمیشن یا ٹو وے کمیشن، ون وے بروکری یا ٹو وے بروکری، بوتھ آر پرمیسیبل۔ یہاں جو ضروری بات ہے وہ یہ ہے کہ بروکر کی ذمہ داری یہ ہے کہ وہ جب بھی معاملہ کرے ایک فریق سے یا دو فریق سے، ان کے نمبر ایک ان کے طے شدہ مفادات کا تحفظ کرے، نمبر دو طے شدہ شرائط جو ہیں اس کی پابندی کرے، نمبر تین سچائی اور دیانت کو اختیار کرے، اور چوتھی بات یہ کہ کسی فریق کے حق ساتھ ظلم اور دھوکہ جو ہے یہ نہ کرے بلکہ اس سے اجتناب کرے۔ آج کل جو بروکرز میں یا دلال میں جو کمیاں کوتاہیاں آ رہی ہیں، ان میں ایک چیز ہم واضح کرتے چلے جاتے ہیں کہ مثلا فروخت کنندہ سیلر کے لیے طے شدہ وقت پر رقم کی ادائیگی کو ممکن نہیں بنایا جاتا، بلکہ رقم کی تاخیر سے جو ادائیگی ہے اس میں بروکرز جو ہیں وہ فیسیلیٹیٹر بن جاتے ہیں جو خریدنے والا ہے اس کے، تو جو سیلر ہے اس کو ٹائم پر پیمنٹ نہیں دی جا سکتی، اور اس میں معاونت دیتے ہیں جو بروکرز ہیں۔ تو یہ چیز درست نہیں ہے، جو چیز طے ہو گئی ہے اس میں اگر آپ کا کوئی رول ہے تو آپ کی ذمہ داری ہے کہ اپنی طے شدہ شرائط کے مطابق جو ہے اس معاملے کو پایہ تکمیل تک پہنچائیں۔
تو یہ جو ہے ہم نے دو طرفہ بروکری کے حوالے سے ذکر کیا کہ پہلے جو ہے جو وکیل ہے اور دلال ہے ان میں فرق کیا ہے، پھر وکیل کی تعریف اور اس کے بعد جو ہے ساتھ ہی دلال کی تعریف، اس سے بھی اس فرق کا ثبوت مل گیا، اور پھر ہم نے علماء کے فتاویٰ ذکر کیے کہ جن کے نزدیک جو ہے دو طرفہ بروکری درست ہے، تو اس لیے دو طرفہ بروکری میں ٹو وے بروکری میں کوئی حرج نہیں ہے اور یہ جائز ہے، اور اس کے لیے ہم نے کچھ شرائط اور ضروری باتیں بھی ذکر کر دیں۔ اور آخری بات یہ کہ شہری کا جو دیہاتی سے آڑت یا کمیشن لینے کا معاملہ ہے وہ ابھی ہم نے اس ویڈیو میں ذکر نہیں کیا، وہ لا یبیع حاضر لبادی، تو یہ ہم پھر کسی وقت انشاءاللہ تعالی ذکر کریں گے۔ اللہ رب العالمین مجھے اور آپ کو تجارت کے شرعی طریقہ کار کی سمجھ اور اس کے مطابق عمل کی توفیق عطا فرمائیں۔